حضرات، ہر سال کی طرح ان سال بھی گراف ایجنسی درگاہ باب المراد تھنڈرئی غازی پور موجود، اور یہاں پر ہمارے شکیل حیدر صاحب موجود ہیں جنہوں نے کی کاوشوں سے آج بہترین روزے یہاں پر تعمیر ہو چکے ہیں. اور آج ہی مجھے اس بات کی بھی اطلاع ہوئی کہ ایک روزہ امام زمانہ علیہ السلام سے منسوب ہے جس کی تعمیر شکیل بھائی کرنے جا رہے ہیں. جانتے ہیں اس روزے کے بارے میں کس طرح سے یہ باتیں ذہن میں آئیں اور مسلسل یہاں پر روزے بننے کا سلسلہ جاری ہے؟ شکیل بھائی، روزہ بارہ امام علیہ السلام کا ہم نے پہلے سے سوچ رکھا تھا، اور وہاں پہ دو ذریعہ بھی رکھنی ہے، دسویں امام کی گیارہویں امام کی. تو اتنی زمین چاہیے تھی، اتنی زمین کے انتظار میں تھے، ملی ہے تو شروع کیا ہے. جی، چونکہ یوم زینب اور یہ پروگرام آپ کا کافی مقبول ہے، لوگ دنیا میں دیکھتے ہیں، یہاں پر ہر مذہب و ملت کے لوگ آتے ہیں، اتنا بڑا پروگرام آپ کس طرح سے ارینج کر لیتے ہیں؟ سب گاؤں والے ہیں، اگل بغل کے ہیں، یہی لوگ مدد کرتے ہیں کام کرنے میں، لوگوں کو ریسیو کرنے میں، لوگوں کو چھوڑنے میں. وہ کر پاتے ہیں، اکیلے تو بس کا نہیں ہے. پیسہ خرچہ کرنا الگ بات ہے، اور سب کا ساتھ الگ بات ہے. شکیب بھائی، ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ اس طرح کے پروگرام جو آپ کر رہے ہیں جس سے اتحاد بین المسلمین کافی فروغ پا رہا ہے، اور فیوچر میں اس طرح سے کیا پروگرام ہے آپ کے کہ اس درگاہ پر اور کیا کیا کام کروانے ہیں آپ؟ ابھی تو کوئی ارادہ نہیں ہے، جتنا ہو رہا ہے اس کو ختم کر لیں گے، اس کے بعد کچھ سوچیں گے.